ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. فأعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. اور اگر وہ تمہاری طرف صلح کے لیے آئیں تمہیں چاہیے کہ صلح کر لو اور اللہ پر یقین رکھو، بے شک وہ سب کچھ جاننے والا سننے والا ہے۔ ہر قسم کی حمد و ثنا، حاجات، تمنائیں، گزارشات اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے ہیں، جو ایک اکیلا اس پوری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، داتا ہے، دستگیر ہے۔ ہمیں آپ کو دنیا کی بہترین نعمتوں سے نواز رہا ہے، عافیت سے نواز رہا ہے، شفا دے رہا ہے، ان گنت لا تعداد بے شمار بے حد و حساب درود و سلام ہوں امام الانبیاء سید الانبیاء نبی آخر الزمان سرور کونین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات اقدس مطہرہ پر، کہ جنہوں نے ہمیں آپ کو اس کائنات کو جنت میں اکٹھا کرنے کے لیے دین اسلام کی اشاعت اور تبلیغ میں اپنے روز و شب کو بسر کیا۔ معزز احباب گرامی قدر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ میں تشریف لے جانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب کی ایک ہی دعا اور ایک ہی کوشش رہی کہ ہم جس علاقے کی طرف سے آئے ہیں، جس علاقے کی طرف سے نکلے گئے ہیں، نکالے گئے ہیں، ہم اس علاقے میں واپس اس آس، اس امید، اس توقع کے ساتھ چلے کہ جس طرح ہم نے مدینہ میں دین اسلام کے جھنڈوں کو گاڑا ہے، بالکل اسی طرح ہم مکے کے اندر بھی اسلام کو بہترین بلندیوں پر پہنچائیں۔ اور اسی تناظر کے اندر سن 6 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ احکم الحاکمین ایک خواب دکھاتے ہیں کہ جس خواب کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بتایا گیا، یہ دکھایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں گئے ہیں، بیت اللہ کے گرد طواف کر رہے ہیں، وہاں عبادتیں کر رہے ہیں، اور آپ اکیلے نہیں ہیں بلکہ آپ کے ساتھ آپ کے اصحاب کی کثیر تعداد بھی موجود ہے، اور یہ کثیر تعداد صحابہ کرام کی ہے جن کے ساتھ نبی کریم گئے، مکہ میں طواف کیا، وہاں عبادتیں کیں، بڑی خوشی اور مسرت کے ساتھ گئے اور خوشی مسرت کے ساتھ بغیر کسی رکاوٹ کے واپس آ گئے مدینہ میں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح ہوتے ہی بعد از نماز فجر اصحاب کے ساتھ، اپنے احباب کے ساتھ اس خواب کا تذکرہ کیا۔ جیسے ہی صحابہ اکرام نے یہ خواب سنا، بڑی خوشی ہوئی، بڑی مسرت ہوئی، اور ان کے ذہنوں میں یہ بات پیوست ہو گئی، وہ یہ سمجھنے لگ گئے کہ جس طرح قرآن مجید وحی ہے، جس طرح احادیث قدسیاں ہیں، جبرائیل امین کے فرامین آتے ہیں، بالکل اسی طرح نبی کریم کی صحاب کی اہمیت ہے، گویا یہ بھی وحی کی ایک صورت ہے۔ نبی کریم نے اعلان فرمایا کہ ہم اب مکہ کی طرف جائیں گے، عمرہ کریں گے اور واپس آئیں گے۔
صحابہ کے اندر اعلان ہوا تقریباً 1500 کے قریب صحابہ کرام نبی کریم کے ساتھ ہو لیے، اپنے گھروں سے نکلے، مدینہ سے نکلے اس امید اور یقین کے ساتھ کہ آج ہم مکہ میں داخل ہوں گے، وہاں پر عبادات کریں گے اور واپس خوشی اور مسرت سے واپس آئیں گے۔ سفر شروع ہوا، علاقے گزرتے گئے، آبادیاں گزرتی گئیں، کہیں پر مشکلات بھی آئیں، لوگوں نے روکا بھی۔ ان سب کو دیکھتے ہوئے پہاڑوں سے جنگلوں کے رستے ہوتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے قریب ترین وادی حدیبیہ کے مقام پر پہنچ گئے۔ حدیبیہ کے مقام پر جب پہنچے تو وہاں پر رک گئے، اس لیے کہ مشرکین مکہ نے، قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب کو مکہ میں داخل ہونے سے روک دی۔ رستے تو انہیں پیچھے بھی روکے، لیکن نبی کریم دوسرے مخالف رستوں سے ہوتے ہوئے، جنگلوں کے، پہاڑوں کے رستوں سے ہوتے ہوئے مکہ کے قریب ترین حدیبیہ کے مقام کے اوپر آ کر آپ نے پڑاؤ کر لیا۔ پڑاؤ کرنے کے بعد سب سے پہلا سلسلہ یہ شروع ہوا، آپس میں بات چیت شروع ہوئی، مکہ سے کچھ لوگ آئے، یہاں پر بات ہوئی، نبی کریم نے ان کو پیغام پہنچایا کہ ہمارا کسی قسم کا جنگ کا کوئی ارادہ نہیں ہے، ہم ہر قسم کے اسلحے سے بے لیس ہیں، ہمارے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے، کوئی جنگی ساز و سامان نہیں ہے، کوئی جنگ کی تیاری نہیں ہے، صرف اتنا سا ہمارا مقصد ہے، ہم مدینہ سے نکلے ہیں اور مکہ میں آئے ہیں، مکہ میں آ کر عبادت کریں گے، دین کی دعوت دیں گے اور واپس چلے جائیں گے، اس کے علاوہ ہمارا کوئی مقصد نہیں۔ لیکن وہ مشرکین مکہ تھے، مغرور تھے، متکبر تھے، اتنے متکبر کہ ان کی ایگو نے اس چیز کو گوارا نہیں کیا کہ وہ جن کو ہم نے اس علاقے سے نکالا ہے وہ آج ہمارے علاقے میں ہماری اجازت کے بغیر داخل ہو جائے، خاموشی سے آئیں، عبادت کریں، خاموشی سے چلے جائیں، یہ کس طرح ممکن ہوتا ہے؟ ہم کہاں کے پھر یہاں کے ٹھیکے دار رہیں گے؟ ہماری چراغ کو کون تسلیم کرے گا؟ ہماری سرداری کہاں جائے گی؟ مدنی دور کے اسباق میں سے تیسرا اہم سبق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیبیہ کی زندگی سے ملتا ہے کہ جہاں اللہ کا ملاکمین نے دین اسلام کی دنیا کی سب سے بہترین سیاست نبی کریم کو اور آپ کے اصحاب کو سکھائی ہے، سب سے بہترین سیاست۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان غنی کو اپنے گروہ کی طرف سے، مدینہ کے شاہ سواروں کی طرف سے بھیجا کہ جائیں اور آپ ان کو جا کر ہمارا پیغام دیں۔ سیدنا عثمان غنی وہاں پر گئے، ان کو جا کر پیغام دیا تو انہوں نے سیدنا عثمان غنی کو روک لیا، اس لیے کہ ہم آپس میں مشاورت کر کر آپ کو بتاتے ہیں تو آپ اپنا یہ ہمارا پیغام واپس لے کر جائیے گا۔ اس پیغام کے دوران وقت زیادہ لگ گیا کہ انسان سوچ نہیں سکتا کہ اتنی دیر گئے اور ابھی تک واپس نہیں آئے، اور یہ افواہ پھیل گئی، نعوذ باللہ من ذالک، سیدنا عثمان غنی کو وہاں پر قتل کر دیا گیا۔ تو یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات آپ کے کانوں تک افواہ پہنچی تو آپ نے اپنا ہاتھ مبارک آگے کیا جس کو سیدنا عمر فاروق نے پکڑ لیا، تھام لیا اور اونچا کیا، اور اس وقت آپ نے یہ بات کہی کہ ہم آج یہاں سے اگر جائیں گے جب بھی تو عثمان غنی کی شہادت کا یا ان کے قتل کا بدلہ لے کر جائیں۔ احادیث میں ملتا ہے جب نبی کریم نے یہ اعلان کیا تو صحابہ اکرام ایک دوسرے کے اوپر چڑھ کر آپ کے ہاتھ کے اوپر بیعت کر رہے تھے۔ ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے انہوں نے تین دفعہ نبی کریم کے ہاتھ کے اوپر بیعت کی، شروع میں بھی، درمیان میں بھی، آخر میں بھی۔ اس بیعت کو بیعت رضوان کے نام سے کہا جاتا ہے، اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ،
اللہ ان سے راضی ہو گیا جنہوں نے ایک درخت کے نیچے محمد رسول اللہ آپ کے ہاتھ کے اوپر بیعت کی. ساز و سامان کے پاس کوئی نہیں ہے، نہ کھانے کو نہ لڑنے کو، لیکن جب اعلان کیا تو اسی وقت بیعت کر لی. ابھی یہ بیعت کا سلسلہ مکمل ہوا ہی تھا کہ وہاں سے سیدنا عثمان غنی واپس آ گئے، اور یہ بات یہیں پر ختم ہو گئی. جب سیدنا عثمان غنی واپس آئے تو بہت سارے معاملات آپس میں باتیں بات چیت ہوئی، مشورے آئے، اور اس بات کو طے کیا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ کے جو شاہ سوار آئے ہیں، جو ساتھی آئے ہیں، وہ مشرکین مکہ کے ساتھ، قریش کے ساتھ آپس میں ایک معاہدہ نامہ دستخط کر لیتے ہیں. معاہدہ ہونا کن سے ہے؟ مشرکین مکہ سے، وقت کے بدماشوں سے، متکبر لوگوں سے، وقت کے فرعونوں سے. معاہدہ کرنے والا کون ہے؟ امام الانبیاء، امام المرسلین، امام الخاتمین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. انتہا دیکھیے کہاں پر، وہ لوگ کہ جن کی جہنم میں جگہ بھی گڑھ میں ہے، اور کہاں پر معاہدے کی دوسری طرف، دوسری پارٹی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جنت کے سردار ہے، جنت کا وجود آپ سے ہے. جب معاہدے کی باری آئی تو یہاں پر سب سے اہم بات جو ہے، یہاں سے شروع ہوئی ہے، صرف معاہدہ ہی اہم نہیں ہے، اس معاہدے میں جو شکیں لکھی گئی، جو باتیں لکھی گئی، وہ اس سے زیادہ اہم ہے. معاہدہ شروع ہوا، مشرکین مکہ کی طرف سے سہیل بن عمر بعد میں مسلمان ہو گئے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، اور جب معاہدہ شروع ہوا تو سب سے پہلا اختلاف بسم اللہ الرحمن الرحیم کتنے پر ہوا. انہوں نے کہا ہم کس رحمان رحیم کو مانتے ہیں، ہم نہیں کسی رحمان کو مانتے ہیں. بسم اللہ کا اختلاف ختم ہوا، تھوڑا آگے بڑھے. پہلی تحریر جو اوپر بسم اللہ کے بعد لکھی گئی وہ یہ لکھی گئی کہ سہیل بن عمر اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مابین معاہدہ. لکھنے والے کون ہیں؟ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سب سے بہترین لکھاری تھے، سب سے بہترین کاتب تھے، سب سے بہترین علم رکھنے والے تھے وہاں. جب اتنی سی بات لکھی نا سہیل بن عمر نے، وہ تختہ آگے سے پھر دیکھ لیا، یہ کیا لکھ دیا؟ کہتا ہے اگر محمد رسول اللہ لکھ دیا تو ہماری آپ کی لڑائی کیا؟ آپ کو اللہ کا رسول مان لیا تو ہمارا آپ کا اختلاف کیا؟ ہم نہیں بھائی، محمد رسول اللہ نعوذ باللہ آپ کو مانتے. لکھنا ہے تو محمد بن عبداللہ لکھا جائے گا، ہم محمد بن عبداللہ کو جانتے ہیں اور کسی کو نہیں جانتے. دوسرا مقام ہے، سیدنا علی نبی کریم کے چہرے کی طرف دیکھتے ہیں، نبی کریم سیدنا علی سے کہتے ہیں علی رسول اللہ ہٹا کرنا، اس کو مٹا کرنا، تو یہاں پر بن عبداللہ لکھ دو. کیوں؟ وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا، جب وہ صلح کرنا چاہے تو ان کی طرف صلح کرنا. نبی کریم امن کے ہیں، امن کے لیے آئے، امن پھیلانے آئے، امن کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے. جب یہ بات بھی نہ علی محمد بن عبداللہ لکھ لو، وہ سرکار دو عالم کی محبت سے لبریز تھے، انہوں نے کہا تھا اللہ کے رسول علی سے یہ کام نہیں ہو سکتا، میں نہیں اس کو مٹا سکتا، میں جان و من سے تسلیم کرتا ہوں. نبی کریم نے اس سے وہ چمڑے کا ایک تختہ سا تھا، اس کو لیا، اپنے ہاتھ سے لواب لگایا، اور وہاں سے رسول اللہ کو اٹھا کر بن عبداللہ لکھوا دیا. کسی جگہ پر یہ بات نہیں، کیوں لکھوایا؟ اس لیے کہ بھائی مشرکین کے کہنے یا نہ کہنے سے نبی کریم رسول اللہ تو ایسا تو نہیں ہے کہ ختم ہو جائیں گے. نبی کریم رسول اللہ تھے، رسول اللہ ہیں، رسول اللہ رہیں گے. ان کے لکھنے سے یا نہ لکھنے سے، تسلیم کرنے سے یا نہ کرنے سے، سرکار کی شخصیت کو، آپ کی طبیعت کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اب تیسری بات، شکیں آئیں سب سے پہلے، اور ان کی ایک ہی ڈیمانڈ تھی کہ بھائی اس سال ہم نے آپ کو مکہ میں داخل نہیں ہونے دینا، مکہ میں اس سال آپ کا تو داخلہ ممکن ہی نہیں ہے.
اور سب سے پہلے اوپر شکی لکھی گئی سہیل بن عمر کو جب انہوں نے قریش نے مشرکین مکہ نے بھیجا تو یہی بات کہی. انہوں نے کہا بھائی دو باتیں اس کے ساتھ طے کر رہا ہوں، پہلی بات کہ اس سال انہوں نے آنا تو نہیں، دوسری بات ہمارے بندے نہ کوئی ایڈ کریں، دین کی تبلیغ نہ کوئی کریں. اب جی پہلی شکی یہ لکھی گئی کہ اس سال مسلمان یہیں سے واپس جائیں گے، اندر مکہ میں داخل نہیں ہوں گے، اگلے سال آئیں گے، خاموشی کے ساتھ آئیں گے، عبادت طواف کریں گے اور واپس چلے جائیں گے. سب سے پہلے یہ شک لکھی گئی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلیم کر لی. جب پتہ لگا صحابہ کرام کو نبی کریم نے شک تسلیم کر لیا تو بڑے حیران ہوئے، طبیعت بڑی بدل گئی ان کی، کیفیت بدل گئی، پریشانی بھی ہے، اضطراب بھی ہے، غصہ بھی ہے، حیران بھی ہیں. اور اب دیکھیں دوسری شک، صحابہ کرام تو سارے آئے ہی اس لیے تھے کہ ہم نے تو عمرہ کرنا ہے، کیوں؟ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ نبی کریم کا خواب بھی وہی ہوتا ہے، ان کے ذہنوں میں یہ باقی خواب آیا اور ہم آگے اور پھر آگے جائیں بھی، آج تک ایسا ہوا نہیں. دوسری شک لکھی گئی کہ اگر مشرکین مکہ یا قریش کی طرف سے کوئی بندہ آپ کی طرف دین اسلام قبول کر کے یا کرنے کے لیے آ جاتا ہے تو آپ ہمیں واپس کر دیں، لیکن اگر یہاں مدینہ سے یا آپ کے گھروں میں سے کوئی شخص ہمارے پاس مکہ میں آیا تو ہم واپس نہیں کریں گے. لینے دینے والی بات نہیں، صرف ایک گروپ کی بات. چھوٹی تھے نا وقت کے فرعون بنے تھے، کہتے بدماشی تھی. اب جب یہ بھی شک لکھ لی گئی، نبی کریم نے اس کو بھی تسلیم کر لیا. اور اب اس اگر معاہدے کو دیکھا جائے تو ہر جگہ پر سراسر ناانصافی، واضح بے انصافی ہوتی نظر آتی ہے کہ بھائی ہمارا بدلہ آیا، ہم نے واپس کیا، تمہارا آیا تم واپس کرو، ایسے ہی ہے. لیکن نہیں، ہمارا آگے واپس کرنا ہے، تمہارا آگے ہم نے واپس نہیں کرنا. معاہدہ ہو گیا. معاہدے کے بعد نا ابھی یہ بات ہو رہی ہے کہ پتہ نہیں اس کے اوپر مہر لگے گی کہ نہیں لگے گی، تسلیم ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. جب تحریر لکھ لی گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سہیل بن عمر سے پہلے اس معاہدے کے اوپر اپنی مہر ثبت کر دی. اور اسی لمحے میں سہیل بن عمر کا بھائی جو اس کی قید کے اندر تھا، اسلام قبول کر لیا تھا، وہ بیڑیوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے کے پاس حدیبیہ کے مقام پر آ گیا. حدیبیہ کے مقام پر آ گیا تو اس وقت سہیل بن عمر نے کہا بھائی آپ کا ہمارا معاہدہ ہو گیا تو اس لیے آپ ہمیں اس کو واپس کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی طرفین کے دستخط نہیں ہوئے، میری تسلیم ہے، آپ نے بھی نہیں اس بات کو تسلیم کیا، رہنے دے اسی کو. کہتے ہیں نہیں، یہاں تک کہ آپ نے کہا مجھ محمد کی ذات کے لیے اس کو چھوڑ دے، وہ کہتے ہیں نہیں کوئی چھوڑنا نہیں. سیدنا عمر فاروق اس کی طرف کھڑے ہو گئے، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے لے جاؤ اپنے بھائی کو، بیڑیاں باندھی ہوئی تھیں اس کو اس کی گردن کے ساتھ کھینچتے ہوئے وہ لے گیا. اور وہ جاتے ہوئے پکار رہے ہیں مدینہ کے لوگوں میں ایمان والا ہوں، نبی کریم کا نعرہ لگا رہے ہیں، سب النبی کریم نے ان کو تلقین کی آپ صبر فرمائیں، اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرے گا. جب یہ معاہدہ ہو گیا سہیل بن عمر واپس چلا گیا، میں سیدنا عمر فاروق نبی کریم کی بارگاہ میں آئے، کہتے ہیں اللہ کے رسول کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ نبی کریم فرمایا ہیں. کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ حق پر ہیں. کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ نبی کریم نے فرمایا میں خاتم النبیین ہوں. تو پھر یہ معاہدہ کیا ہے اللہ کے رسول؟ ہم ایمان والے ہو کر، حق سچ پر ہو کر ہم مشرکین کے ساتھ معاہدہ کر رہے ہیں، اور اس معاہدے سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ زیادہ بہتر ہیں، وہ حق پر ہیں، ساری باتیں ان کی تسلیم کر دی گئی، ہمارا دعوت و تبلیغ کا کام بھی روک دیا گیا ہے. تو پھر ساتھ ہی پوچھتے ہیں اللہ کے رسول آپ کو خواب نہیں تھا آیا کہ ہم نے طواف کرنا ہے، عبادتیں کرنی ہیں؟ نبی کریم نے فرمایا تھا ہاں آیا حق ہے سچ. تو پھر ہم گئے کیوں نہیں؟ نبی کریم نے کہا خواب یہ تو نہیں تھا آیا کہ اسی سال کرنا ہے، اللہ نے یہ تو نہیں تھا کہا کہ اسی سال جاؤ اور اسی سال کر کے، وہ خواب آیا ہے، اللہ نے دکھلایا ہے.
اور پھر اللہ نے اس خواب کو پورا کیا اگلے سال فتح مکہ کے موقع کے اوپر. اور پھر سیدنا عمر فاروق سے کہا ہے عمر میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کیا ہے جو مجھے اللہ نے کہا ہے. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا. وہ اپنے معاہدے پر رہتے. پھر دوسری اہم بات, معاہدہ قریش مکہ نے کیا لیکن وہ اس معاہدے پر پورے بھی نہیں توڑتے, انہوں نے خود ہی اس معاہدے کو توڑ دیا. خفیہ جنگ مسلمانوں کے گروہ کے اوپر انہوں نے حملہ کر دیا, اس کے اندر ایک چیز طے تھی کہ 10 سال ہم آپس میں کسی قسم کی جنگ نہیں کریں گے. لیکن وہ چند ہی مہینوں کے بعد انہوں نے مسلمانوں کے علاقے پر انہوں نے حملہ کر دیا. اس مقام کے اوپر اللہ احکم الحاکمین جہاں نبی کریم کو سیاست سکھا رہے ہیں, اس امت کو بھی سکھلا رہے ہیں. اب دیکھیے نبی کریم نے معاہدہ کن کے ساتھ کیا؟ وقت کے فرعونوں کے ساتھ. آپ کن کے ساتھ بیٹھے جن کا جنت میں بھی مقام کوئی نہیں ہے؟ آپ کن کے ساتھ بیٹھے کہ جناز باللہ من ذالک نبی کریم کو رسول اللہ مانتے نہیں ہیں, لیکن بیٹھے کس لیے؟ امن کے لیے. بیٹھے کس لیے؟ اپنی ملت کی فلاح کے لیے. بیٹھے کس لیے؟ علاقے کی فلاح و بہبود کے لیے. بیٹھے کس لیے؟ امن کے لیے, کوئی لڑائی اور جنگ نہ ہو. بتائیں کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے ناراض رشتہ داروں کے ساتھ بیٹھ جائیں؟ ہر بندہ کہیں نہ کہیں اپنی ناراضگی, اپنی انا, اپنا تکبر لیے بیٹھا. نبی کریم کائنات کی سب سے بہترین ہستی ہیں, آپ جیسی نہ ہستی کوئی تھی نہ ہے نہ کبھی ہو سکتی. معاہدہ کن کے ساتھ کیا؟ کائنات کے بدترین لوگوں کے ساتھ, کہ جن کا کوئی مقام ہے تو جہنم میں ہی ہے, اور اس سے بھی بد سے بدتر مقام ہے, اس سے نیچے, اس کے علاوہ ان کے پاس مقام کوئی نہیں. نبی کریم نے ان کے ساتھ بھی کیا, اور ہم آپ آپس میں نہیں بیٹھتے. ہر بندہ دوسری تیسری پارٹی چوتھی پارٹی لیے بیٹھا ہے. ہر بندہ اپنی 2-4-5 بندوں کی جماعت لیے بیٹھا ہے. کوئی بندہ اپنی بیٹی کی مسجد بنا کر بیٹھ گیا ہے. نبی کریم کی مدنی زندگی کا تیسرا اہم سبق یہ ہے کہ آپ نے اس معاشرے کو رہتی قیامت تک اس بات کا سبق دیا ہے کہ بجنح لہا وتوکل علی اللہ, آپس میں صلح کے ساتھ رہنا ہے اور اللہ پر توکل چھوڑ دینا. اور پھر یہ جو اللہ سیاست سکھاتے ہیں وہ بہترین سیاست ہوتی ہے. بظاہر نظر آ رہا ہے کہ یہ بندہ ہار رہا ہے, معاہدے سے پتہ بھی لگ رہا ہے کہ ہم مدینہ والے ہیں, ہم مسلمان ہیں, ہم نے جو معاہدہ کیا ہے ہم اس معاہدے میں نیچے ہیں, وہ مشرکین اوپر ہیں. لیکن اللہ بہتر جانتے ہیں جب اللہ کی تدبیروں کو استعمال کیا جائے تو اللہ فتح نزدیک کر دیتے ہیں اور تادیر کر دیتے ہیں. اور چند ہی مہینوں بعد فتح مکہ رونما ہو گیا تھا. وہ جو لوگ معاہدہ لیے پھرتے تھے وہ مکہ کے اندر اپنے آپ کے بارے میں پوچھتے تھے ہمیں معافی مل جائے گی کہ نہیں ملے گی. وہ جو چند مہینے پہلے مسلمانوں کہتے تھے یہاں پر آنا نہیں ہے, ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہوتے تھے ہماری جان کے لالے, ہمارا مان, ہمارا حال بچ جائے گا کہ نہیں, کہ نکل جائے. اور یہی سب سے اہم پہلو ہے, میری آپ کی مرضی کے خلاف کوئی بات ہو جائے نا, مسجد میں کسی امیر بندے کے ساتھ کوئی تکرار ہو جائے نا, وہ گھر میں اپنی بیٹھک میں ہی اپنے لیے مسجد بنا لیتا ہے, جی 4 صفحے اللہ کی راہ میں جناب ہم نے دے دی ہیں اب اسی کو آباد کریں. اپنی امت کے لیے, ملت کی فلاح کے لیے, معاشرے کو بہترین رکھنے کے لیے, ہر قسم کے مسائل سے بچنے کے لیے نبی کریم اس وقت مشرکین کے ساتھ بیٹھتے تھے کہ یہ معاشرہ امن کر دے. اور قیامت کی صبح تک سب سے بہترین معاہدہ, سب سے بہترین امن نامہ اگر کوئی ہے تو وہ حدیبیہ کے موقع ہوتا ہے. لیکن ہم آپ چھوٹی سی بات کے اوپر اپنے آپ کو اتنا دور کر لیتے ہیں کہ ہمارے اعمال بھی اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچ پاتے. کیونکہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دو مسلمان آپس میں, چاہے وہ بھائی ہے چاہے وہ بہن ہے, جو دو مسلمان آپس میں قطع تعلقی کر لیں 3 دن سے زیادہ ہو جائیں تو جتنی مرضی نیکیاں کریں نامہ اعمال میں لکھ ہی جاتی ہیں لیکن اللہ کی بارگاہ میں پیش نہیں ہوتی. فرشتے ہیں نا جی سوار جمار جو میرا ہاتھ کو انہوں نے پروگرس لے کر اللہ کے پاس جانا ہوتا ہے. جب ہمارا پروگرس رجسٹر اللہ کے پاس جاتا ہے اللہ کو ساتھ بتایا جاتا ہے, اوپر لکھا ہوتا ہے یہ فلاں شخص فلاں مسلمان سے قطع تعلق ہی رکھتا ہے. اللہ کہتے ہیں اس کے نامہ اعمال نیچے زمین پہ اسی کے پاس بھیج دو. جب یہ آپس میں صلح کر لے گا
اس کی بولچال بحال ہو جائے گی پھر اس کی نیکیاں بھی میرے پاس لے آنا. اس لیے احباب گرامی قدر کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہم اس ملک کی فلاح کے لیے, اس معاشرے کی فلاح کے لیے, اس محلے کے امن کے لیے, اس سوسائٹی کی بہتری کے لیے جماعت رکھیں, اپنا تشخص برقرار رکھیں, مسلک رکھیں, سب کچھ برقرار رکھیں, لیکن کم از کم بیٹھیں تو صحیح, ایک دوسرے کی بات کو سن کر معاہدہ تو کریں. بتائیے جب نبی کریم نے حدیبیہ کا معاملہ کیا, حدیبیہ کا معاہدہ نامہ, کیا مسلمانوں کا تشخص ختم ہو گیا؟ سب سے زیادہ قوت اس معاہدے کے بعد ملی تھی مسلمانوں, اور شکل بھی اس کی مشرکین کی شکل تھی, لیکن سکھایا کس نے؟ اللہ حکم الحاکمین نے. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا, سب سے اہم بات وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اللہ پر یقین رکھنا. اس لیے آج اس معاشرے میں سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے, برداشت بالکل بھی نہیں ہے, غصہ بے تحاشا ہے, تکبر بے تحاشا ہے, ایگو بے تحاشا ہے, میری ذات میری برادری. یقین مانے نام کے ساتھ چوہدری جت فلاں فلاں کچھ نہ لکھا رہے لوگ لڑ پڑتے ہیں, حاجی نہ لکھا رہے لڑ پڑتے ہیں, حافظ کا نہ لکھا رہے لڑ پڑتے ہیں, علامہ صاحب کہتے ہیں میرے آپ نے لقب نہیں لکھے, میں تاڑی مسیتیں ہونے ہی نہیں. اور وہ دیکھیں سب سے بہترین ہستی, سب سے بہترین لقب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مشرقین نے کہا تسلیم نہیں کرتے, کہا مٹا دیا خود اور لکھا محمد بن عبد اللہ. اس معاشرے کو, اس سوسائٹی کو, اس محلے کو, اس ملک کو بہتر میں نے اور آپ نے آپس میں کرنا ہے. اور یہ نبی کریم کی مدنی زندگی کا تیسرا اہم سبق ہے کہ آپس میں بیٹھیے, تشخص برقرار رکھیے, لیکن اس لیے بیٹھیے یہ ملت, یہ ملک, یہ علاقہ, یہ قوم بہتری کی طرف جائے. اللہ حکم الحاکمین سے دعا ہے اللہ کریم ہمیں ہر حال میں امن کے ساتھ آپس میں بیٹھنے, ایک دوسرے کی بات سننے, اس کو تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عمومی طور پر جب احباب کے سامنے گزارش کی جاتی ہے کہ آپس میں مل بیٹھیں, اختلاف کو چھوڑیں, تعلقات کو بحال کریں, تو ایک بات بڑی عام سی سننے میں ملتی ہے کہ جو اس نے ہمارے ساتھ کیا ہے آپ جانتے نہیں ہیں, آپ کو پتہ لگ جائے نا تو آپ خود ہی چڑھ جائیں. آپ کی ساری لڑائیوں میں, اختلافات میں, تکالیف میں ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں اسلام سے پہلے بھی 40 سال اور اسلام کے بعد بھی 23 سال, پوری زندگی میں نبی کریم نے اپنی ذات کے لیے, اپنے خاندان کے لیے, اپنے اہل و عیال کے لیے کسی سے رائی کے ذرے برابر بھی بدلہ یا ناراضگی نہیں رکھی ہے. اور تکلیفیں دیکھیں تو کائنات سے سب سے بڑھ کر زیادہ تکلیفیں میرے پیارے حبیب کو ملی ہیں. کیا آپ کے ساتھ میرے ساتھ کبھی اوبر بار چلتے ہوئے کسی ہمسائے نے کوڑا پھینکا ہوا ہے؟ نہیں. وہ شخصیت ہی اللہ نے الگ بنائی کہ یہ بھی برداشت کیا, شخصیت ہی الگ بنائی. ہم اب نماز پڑھیں نا, خدا نہ خاصہ گزرتے ہوئے کسی کا پاؤں لگ جائے ہمارے پاؤں کے ساتھ, یا کھڑے ہوتے ہوئے اس کی ہماری کنیز اس کے پاؤں کے نیچے آ جائے نا, سلام پھیرتے اس کو گھورنے لگ جاتے ہیں. اور اگر کبھی خدا نخواستہ ہو گیا نماز پڑھ رہے ہوں
تو سجدے میں گئے ہو ہمارے آپ کے اوپر کسی نے علائش رکھ دی تو کیا حال ہوگا؟ میرا حبیب تو تب بھی نہیں تھا بولا، کیا اس سے بڑھ کر آپ کی تکلیف ہے؟ سب سے بہترین چچا اسلام کے بعد سیدنا ابو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ، سب سے زیادہ نبی کریم کو قبر کرنے والے، مالی طور پر مستحکم نہیں ہے، جذبہ ایمان بڑا ہے، خاندان میں سب سے پہلے اگر کوئی آئے تو سیدنا حمزہ آگے آئے تھے. جب سیدنا حمزہ کو شہید کیا گیا، صرف شہید ہی نہیں کیا گیا، آپ کی لاش کو کھولا گیا تھا، اس دور میں پوسٹ مارٹم کیا تھا، صرف پوسٹ مارٹم نہیں تھا کیا، اندر سے اعضاء کو نکالا، آرگنس کو نکالا، اور کرنے والوں نے ان آرگنس کو منہ میں ڈالا، چھپایا، تکبر کی وجہ سے. اس سب کے بعد بھی میری آپ کی لڑائیاں، میری آپ کی باتیں، میری آپ کی نا زیادہ ہے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری باتیں چھوڑی، جب اسلام قبول کیا نا، اس غلام نے جس نے زریزہ مارا، اس خاتون نے سیدنا ہند، سیدہ ہندہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام قبول کیا نا، نبی کریم نے تو نہیں کہا بھائی میرے چچا کے ساتھ ایسا کیا، کس منہ سے آئے؟ کہا منا وصدقنا، ان کو بھی اپنے پہلوؤں میں شامل کیا، اور بس اتنی بات کہی کہ نظروں کے سامنے کم آیا کرو، ذرا میرے چچے کی یاد آتی ہے. اس لیے بابے جی وقار، یہ دنیا میں پہلے ہی بے فتنے ہیں، اور اگر ان فتنوں کے اندر بھی ہم آپس میں دلوں میں بغض ڈال کر رکھیں گے نا، نفرت ڈال کر رکھیں گے، تو کوئی فائدہ نہیں ہے. نبی کریم مشرکین کے ساتھ بیٹھے تھے، یار ہم آپ آپس میں مسلمان نہیں بیٹھ سکتے، کیا تعلق ہے مسلک کا، برادری کا، ذات کا؟ کچھ نہیں ہے، مسلمان تو ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو ہیں نا، یہ تو ہے، تو بیٹھے محبت بنائے معاشرے میں، اور اس معاشرے کو صرف محبت کی ضرورت ہے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں. جب ہم آپ معاشرے میں اپنی ذات کو باہر نکال لیں گے، برادری کو، رنگ کو، نسل کو، اپنے مسلک کو، اپنی جماعت کو، اپنی شناخت کو الگ نکال کر مسلمان کی بنیاد پر بیٹھیں گے نا، دنیا دیکھے گی اس جیسا معاشرہ کوئی نہیں. اللہ کا ملازمین سے دعا ہے، اللہ کریم ہمیں حقیقی ایمانوں میں وہ معاشرہ تشکیل دینے کی توفیق عطا فرمائے جو نبی کریم نے حدیبیہ کے مقام پر تشکیل کیا تھا. ہمارے ایک ساتھی ہیں، ان کے عزیز کو پچھلے دنوں لوگوں نے رستے میں قتل کر دیا ہے، تو آپ فرمائیں اللہ جانے والے کی اگلی منزلوں کو آسان رکھے، اللہ ہر قسم کی بے راہ روی سے ہر ایک کو محفوظ رکھے. ایک چھوٹی سی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، لوگوں نے سیکیورٹی گارڈ بھی رکھے ہوتے ہیں تو پھر بھی محفوظ نہیں ہوتے، بڑے بڑے رکھے ہوتے ہیں. آج آپ ایک سیکیورٹی گارڈ دے رہا ہوں، اس سیکیورٹی گارڈ کو اپنے ساتھ رکھیے گا، اور خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں اس سیکیورٹی گارڈ کے ہوتے ہوئے پوری دنیا میں مل جائے نا، آپ کا ایک بال بھی بیک نہیں کر سکتا، ایک بار بھی نہیں لا سکتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ صبح کے وقت آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے، اللہ کے ملاکمین اپنے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ اس کے ساتھ لگا دیتے ہیں. کس لیے؟ ہر قسم کی پریشانی سے بچنے کے لیے، ہر قسم کی مصیبت سے بچنے کے لیے. اب ایک آیت الکرسی کو پڑھنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ کوئی بزرگ بھی پڑھے گا دو منٹ بھی نہیں لگتے، بچہ تو ویسے ہی 15-20-30 سیکنڈ میں پڑھ لے گا، ہم آپ اتنی دیر، ہم یہ بھی نہیں کر پاتے ہیں. سب سے بہترین محافظ یہ ہے، جب گھر سے نکلیں، بچوں کو لے کر نکلیں بازار کے لیے، شاپنگ کے لیے، اسکول کے لیے، شادی بیاہ کے لیے، خود اونچی بات سے آیت الکرسی پڑھے، ساتھ بچے ہی پڑھ لیں گے، اس سے زیادہ محفوظ نہیں رہ سکتے. اللہ ہر ایک کو محفوظ فرمائے، اللہ ان کے اہل و عیال کے حال پر رحم فرمائے، ان کے لیے اللہ آسانیاں فرمائے. ایک ساتھی ہیں، ان کا بیٹا اسپتال میں داخل ہے، دعا فرمائیں اللہ ان کو بھی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. ہمارے پاس ایک ساتھی آئے ہوئے ہیں المطہرہ انٹرنیشنل قرآن اکیڈمی کی طرف سے، یہ یہاں کرنی والا بائی پاس کے قریب بھی آپ کے نزدیک واقع ہے، یہاں پر خواتین کو تعلیم دی جاتی ہے، بڑی عمر کی بھی، چھوٹی عمر کی بھی، اور دینی تعلیم کا اگر سب سے کم کسی جگہ پر کوئی دینی تعلیم ہے تو وہ خواتین میں. مساجد میں آپ کے ہمارے بچے آگے بڑھ گئے، مدارس بندوں کے بے شمار ہیں، خواتین کے کام ہیں. اور پھر ایک بات یہ ہوتی ہے نا، 25-30-35 سال کا ہو تو میں تو دین حاصل کروں،
اور پھر ان خواتین کو جب 30-35 ٹپ جائیں نا دین کا بنانا زیادہ مشکل کام ہو جاتا ہے. کیوں؟ وہ سمجھتی ہم خاندان گھر چلا رہی ہیں تو مشکل ہے. اس لیے یہ ادارہ ہے خواتین کو خاص طور پر تعلیم دیتا ہے قرآن مجید فرقان حمید کی احادیث رسول کی. موجودہ معاشرے میں چونکہ یہ ادارے زیادہ تر ایسے ہوتے ہیں جو بنانے والا یا ساتھ جو ایک دو ساتھی ہوتے ہیں وہ اپنی جیب سے چلا رہے ہوتے ہیں, ان پر پریشانی آ جاتی ہے مالی طور کے اوپر, یہ قرضوں میں چلے جاتے ہیں. لیکن جب کبھی دوسرے لوگ ہوتے ہیں, کوئی واپڈا والا آ کر بجلی گیس کا بل نہیں دیا ہوگا, بجلی کا بل نہیں مسجد کا ہوگا, میٹر اتار جائے گا, یہ نہیں کہ میں چھوڑ جاتا ہوں, کوئی بھی ہوگا. اس لیے ان دینی اداروں کا خیال کیا کریں, ان کی ضرورتوں کا خیال کیا کریں. آپس میں 2-4-5 ساتھی اپنی حسب طاقت استطاعت کے مطابق چھوٹے چھوٹے دینی اداروں کی سرپرستی کیا کریں, احساس دلایا کریں. ہمارے پاس یہ ساتھی آئے ہیں مالی طور پر پریشان ہیں, قرض بھی ہیں, دینی ادارے کے لیے آئے ہیں, اپنے نیک حلال مال میں سے بہترین کمائی اللہ کی بارگاہ میں دیجیے. اللہ آپ کو بہترین اجر عظیم سے نوازے. اللہ کریم, ہم بیمار ہیں, گناہ گار ہیں, خطا کار ہیں, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری غلطیوں کو تاہیوں سے درگزر فرما. اللہ جی آپ بڑے غفور الرحیم ہیں, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہمیں اس طرح کا بنا کے جس طرح کا اللہ آپ کو پسند ہے. اللہ جس کے حلال کی فراوانی عطا فرما, جس کے حرام سے کوسو دور لے جا. ہمارے والدین کو صحت و عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما. اللہ جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ ان کی قبروں کو ٹھنڈا فرما. وارثین کو نیک اعمال کے ذریعے اپنے والدین کی قبر کو ٹھنڈا کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ, لوگ بڑی بڑی بیماریوں میں مبتلا ہیں, بڑی پریشانی ہیں, اللہ ان سب بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ آپ بہترین طبیب ہیں, بہترین ڈاکٹر ہیں, سب سے اچھے ہیں. اللہ بہترین شفا کاملہ عاجلہ دائمہ و مستمرہ عطا فرما. اللہ ہماری اولادوں کی حفاظت فرما, اللہ ان کو نیک بنا, دین اسلام کے رستے پر چلا. اللہ اولادوں کے نیک آسان رشتے آسان فرما. اللہ ہماری بیٹیوں کی حفاظت فرما, اللہ ان کے لیے رشتے آسان فرما. اللہ ہمارے مردوں میں, ہمارے لڑکوں میں اللہ ان کی نظروں میں حیا عطا فرما, اللہ ان کی نظروں کو جھکانے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہماری بہنوں کو, ہماری بیٹیوں کو, ہماری ماؤں کو, ہماری بہوؤں کو, اللہ ہماری بیویوں کو باپردہ بنا. اللہ یہ میاں بیوی کے رشتے میں پیار محبت امن کو بڑھا. اللہ جو لوگ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں, اولاد نرینہ عطا فرما, اولاد صالحہ عطا فرما, نیک بیٹے بیٹیاں عطا فرما. اللہ اولاد کی ہر قسم کی آزمائش سے محفوظ فرما. اللہ نومولود بچوں کو صحت اور عافیت والی لمبی زندگیاں عطا فرما. اللہ مظلوم مسلمانوں کے حال پر رحم فرما. اللہ ان پر ظلم کرنے والوں سے اللہ بہترین حساب لے. اللہ یہ یہود و ہنود, یہ اللہ امریکہ اور اسرائیل, اللہ یہ جتنے ممالک, اللہ ان کو تباہ و برباد فرما. اللہ ہمارے مسلمان پریشان ہیں, فلسطین میں ہیں, کشمیر میں ہیں, لبنان میں ہیں, اللہ ایران میں, اللہ جہاں پر بھی مسلمان ہیں, اللہ ان کی غیبی مدد فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو, ہماری حاجتوں کو پورا فرما. اللہ آپ علیم بذات الصدور ہیں, اللہ سینوں میں چھپی ہوئی باتوں کو بھی جانتے ہیں. اللہ ہمارے سینوں میں چھپے ہوئے اللہ تمام پریشانیوں کو اللہ اپنے فضل سے دور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.